وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں لا تنفقوا على من عند رسول الله، نہ تم خرچ کرو اوپر ان لوگوں کے جو اللہ کے رسول کے پاس ہیں. حتى ينفضوا، حتى کہ وہ بھاگ جائیں. کل اس بارے میں بات ہوئی تھی کہ منافقین جن کا امیر، جن کا رئیس عبداللہ بن ابی علیہ لعنۃ اللہ تھا، تو یہ لوگ ہر ممکن طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کو تنگ کرنے سے، تکلیف پہنچانے سے، مذاق اڑانے سے باز نہیں آتے تھے. تو انہوں نے یہ بات کہی کہ جو لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں، آپ سے دین سیکھنے کے لیے ہر وقت آپ کے ساتھ رہتے ہیں، غریب لوگ ہیں، تو یہ دین سیکھنے کے لیے آپ کے پاس نہیں رہ رہے، یہ کوئی آپ کی بہترین صحبت سے فیض یاب ہونے کے لیے آپ کے پاس نہیں رہ رہے، ان پر تو یہاں کھانا مل جاتا ہے، ان پر یہاں خرچ کیا جاتا ہے. مسلمان خرچ کرتے ہیں اور منافقین کو بھی خرچ کرنا پڑتا تھا دکھاوے کے لیے، تو ہم خرچ کرتے ہیں تو یہ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ لوگ جو ہیں وہ ساتھ ساتھ رہتے ہیں، اگر ان پہ خرچ نہ کیا جائے تو یہ بھاگ جائیں، یہ یہاں اکٹھے ہی نہ ہو. اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے ہیں، اللہ فرماتے ہیں وللہ خزائن السماوات والارض، اور اللہ کے لیے ہی ہیں خزانے آسمانوں کے اور زمین کے. یہ بات عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین نے کی تھی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ کو نہ تمہارے مال کی ضرورت ہے، نہ اللہ کو مومنوں کے مال کی ضرورت ہے. یہ نہیں اللہ کے پاس خزانے نہیں ہیں، اللہ کے پاس تو ہر چیز کے خزانے ہیں،
اللہ کے پاس تو آسمان و زمین ہر چیز کے خزانے ہیں، سونے چاندی، ہیرے جواہرات، ہر چیز کے اللہ کے پاس خزانے ہیں، اللہ کے پاس تو ہر چیز کے خزانے ہیں۔ جب اللہ کے پاس ہر چیز کے خزانے ہیں تو پھر اللہ رب العالمین کو کیا ضرورت ہے منافقین کے مال کی، بلکہ مسلمانوں کے مال کی بھی اللہ کو ضرورت نہیں ہے۔ جب ضرورت نہیں ہے پھر اللہ نے حکم کیوں دیا؟ اللہ نے تو حکم دیا ہے تاکہ لوگ اپنا مال خرچ کریں اللہ کے راستے میں، تو لوگوں کو اس کا اجر ملے۔ یہ لوگوں کے لیے سعادت والی چیز ہے کہ وہ دین کو غالب کرنے میں اپنی جان دینی پڑے، جان قربان کریں، مال دینا پڑے، مال قربان کریں، اللہ کو ضرورت نہیں۔ اللہ کو کسی شخص کی مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ دین کو غالب کرنا ہو، مسلمانوں کو غالب کرنا ہو، اللہ اکیلے ہی غالب کر دیتے ہیں، اللہ اکیلے ہی کافی ہے، اللہ اکیلے کے پاس ہی خزانے ہیں ہر چیز کے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، کوئی شے نہیں ہے مگر ہمارے پاس ہر شے کے خزانے ہیں۔ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ، نہیں ہم اتارتے ان کو مگر ایک معلوم اندازے کے ساتھ، ہم تھوڑا تھوڑا اتارتے ہیں جتنی ضرورت ہے، جتنی اللہ کی حکمت ہے۔ کبھی اللہ زیادہ اتار دیتے ہیں، کبھی کم اتار دیتے ہیں آزمائش کے لیے، جیسے جیسے اللہ کی حکمت ہو اللہ ویسے ویسے اتارتے ہیں، اللہ کے پاس کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ تو بالکل وہی بات ہے جو یہودی لعنتی لوگوں نے کہی تھی اللہ کے بارے میں، جب دیکھا یہودیوں نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کو خرچ کرنے کی ترغیب دیتے ہیں، قرآن کریم خرچ کرنے کی ترغیب دیتا ہے، تو ان بدبختوں نے بھی یہی بات کہی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ فقیر ہے ہم غنی ہیں، اللہ ہم سے مانگتے ہیں، اللہ کو اپنی ذات کے لیے تو ضرورت نہیں ہے، نہ اللہ کو اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے ضرورت ہے۔ پوری دنیا کو اللہ کھلاتے ہیں، صرف انسانوں کو اللہ نہیں کھلاتے، انسان، حیوان، نباتات، بڑی بڑی مخلوقات، جمادات، ہر چیز اللہ اس کو پیدا بھی کیے ہیں، اللہ اس کا انتظام بھی کر رہے ہیں، کوئی رزق وغیرہ کے معاملات ہیں، اللہ ہر چیز کے ذمہ دار ہے۔ جب اللہ ہر چیز کے ذمہ دار ہے تو پھر غریب مسلمانوں کے بھی اللہ ذمہ دار ہے، اسلام کو غالب کرنے کے بھی اللہ ذمہ دار ہے۔ یہ تو اللہ تعالیٰ اس لیے کہتے ہیں کہ خرچ کرو تاکہ ایک تو لوگوں کے اندر غریبوں کے بارے میں ہمدردی پیدا ہو، اور دوسرا لوگوں کا مقام بلند ہو، اللہ کے دین کے اندر ان کی جانیں، ان کے مال کھپے اور ان کا اللہ کے ہاں مقام بلند ہو۔ مطلب اللہ کو ضرورت نہیں ہے ان چیزوں کی۔ اور جو لوگ اس طرح کر کے، یہودی جس طرح کر کے انہوں نے کہا اللہ فقیر ہے ہم غنی ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ قالت الیہود ید اللہ مغلولہ، یہودیوں نے کہا کہ اللہ کے ہاتھ بند ہیں، غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، بند ہو جائے ان کے ہاتھ اور وہ لعنت کر دیے گئے، ساتھ اس کے جو انہوں نے کہا وہ لعنتی لوگ ہیں۔ یہ اتنا بڑا جملہ ہے، اللہ کے بارے میں اتنی بڑی بکواس ہے کہ اس کی وجہ سے، اس جملے کی وجہ سے یہودیوں کو اللہ کے رحمت سے دور کر دیا گیا، ان پر لعنت کر دی گئی۔ بل یداہ مبسوطتان، اللہ کے جو دونوں ہاتھ پھیلے ہوئے، یہی جملہ منافق بدبختوں نے کہا۔ عبداللہ بن ابی نے کہا، اس نے کہا اصل میں تو ہم خرچ کر رہے ہیں، ہم خرچ نہ کریں تو ان کو دینے والا کوئی نہ ہو، یہ بھاگ جائے اللہ کے رسول کے پاس۔ پہلی بات ہے کہ منافق دیتے ہی نہیں، منافق نہ کوئی عبادت کرتے ہیں، کوئی عبادت کرتے ہیں تو وہ ریاکاری کی عبادت کرتے ہیں، وہ نماز بھی پڑھتے ہیں تو دکھاوے کی نماز پڑھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ سستی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، اور خرچ کرتے ہی نہیں ہیں۔ اگر وہ خرچ کریں بھی تو وہ دکھاوے کے لیے خرچ کرتے ہیں۔ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کا خرچ کرنا جو ہے وہ جو دکھاوے کے لیے ہوتا ہے، اللہ کے ہاں قابل قبول ہی نہیں ہے، منافقین کا خرچ قابل قبول ہی نہیں ہوتا۔ اللہ فرماتے ہیں وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله، ان کے صدقات قبول ہی نہیں ہوتے اللہ کے ہاں، ان کے صدقات اللہ کے ہاں قبول کیوں نہیں ہوتے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ کفر کرتے ہیں۔ ولا یقولون الصلاۃ الا وهم کسالی،
کہ نماز پڑھتے ہیں تو سستی کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اس لیے ان کے صدقات قبول نہیں ہیں. وَلَا يُنفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ، اور ان کے صدقات اس لیے قبول نہیں کہ جب یہ خرچ کرتے ہیں تو دل کی خوشی سے خرچ نہیں کرتے، یہ ناپسند کرتے ہوئے خرچ کرتے ہیں، یہ چٹی سمجھ کر خرچ کرتے ہیں اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرنے کے لیے. ان کے ایک تو نفقات ہے ہی نہیں، اور اگر ہو بھی کچھ تھوڑے بہت تو وہ اللہ کے ہاں قبول ہی نہیں ہے. تو یہ کیسے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول کے پاس ہے ان پر خرچ نہ کرو حتیٰ کہ وہ بھاگ جائے. اللہ کے پاس خزانے ہیں آسمانوں کے زمین کے، اللہ خرچ کرتا ہے، اللہ دیتا ہے ان کو، یہ تو دیتے ہی نہیں ہے. ولیکن المنافقین لا يفقهون، لیکن منافق لوگ سمجھتے نہیں. تو یہ ایک بہت بڑی بات تھی جو عبداللہ بن عبی نے کہی تھی. دوسری بات، خطرناک ترین بات جو عبداللہ بن عبی علیہ رحمۃ اللہ اس نے کہی، اللہ تعالیٰ منافقین کو عمومی ذکر کرتے ہیں. تو اللہ فرماتے ہیں یقولون، وہ کہتے ہیں لئن رجعنا الی المدینۃ، البتہ اگر ہم لوٹے مدینہ کی طرف، لیخرجن الاعز منہا الاذل، البتہ ضرور نکال دے گا جو زیادہ معزز ہے وہاں سے، یعنی مدینہ سے، الاذل زیادہ ذلیل کو، والعیاذ باللہ. اس نے کہا کہ ہم معزز ہیں، میں معزز ہوں اور یہ مسلمان ذلیل ہے، تو ہم میں سے جو سب سے معزز ہے وہ سب سے ذلیل کو نکال دے گا. نعوذ باللہ من ذلک. ایک جہاد پہ مسلمان گئے ہوئے تھے تو ان کو بھی ظاہری طور پر شریک ہونا پڑتا تھا، بادل نے خاص تھا، تو یہ لوگ بھی اس کے اندر شریک تھے. تو میں نے کل ذکر کیا، کل وقت ختم ہو گیا تھا، کہ ایک جگہ پر مہاجرین اور انصار کا اختلاف ہو گیا، شیطان درمیان میں آ گیا، پانی کے مسئلے میں جھگڑا ہو گیا. تو مہاجر نے مہاجروں کو پکارا، انصاری نے انصاریوں کو پکارا، یا للمہاجرین یا للانصار. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ لگا بعد میں، آپ نے سنا یہ تو جاہلیت کی پکار تھی، یہ تو عصبیت کی بنا پر پکارا گیا تھا، اور یہ قومیت کی بنا پر اور کنبے قبیلوں کی بنا پر اگر لوگ ایک دوسرے کو پکاریں گے اور ایک دوسرے کی مدد کریں گے، اس سے بڑا فساد کوئی نہیں ہے. اب سب مسلمان ہیں، جب سب مسلمان ہیں، مسلمان مسلمان سے کیسے لڑے؟ مسلمان کا کام نہیں ہے کہ مسلمان سے لڑے کسی عصبیت کی بنا پر، کسی قومیت کی بنا پر، کسی خاندان کی بنا پر. اگر کوئی اختلاف ہوا ہے، اس اختلاف کو حل ہونا چاہیے. اس اختلاف کو حل کرنے کی بجائے مہاجر مہاجروں کو پکارے، انصاری انصاریوں کو پکارے. بہرحال جب عبداللہ بن عبی نے دیکھا معاملہ، اس نے موقع غنیمت جانا، پہلے بھی وہ ایسے موقعوں کی تلاش میں رہتا تھا، تو اس نے انصار کو ورد لینا شروع کیا. کل میں نے ذکر کیا تھا، اس نے کہا کہ ان مسلمانوں پر تو یہ کہاوت صادق آتی ہے، سم من قلبک لیأکلک، کہ عربی کی کہاوت ہے کہ اپنے کتے کو تم اس لیے موٹا کرتے ہو، اپنے کتے کو تم اس لیے غذا دیتے ہو اور اس کو تم خوب کھلاتے ہو تاکہ تمہیں کھانا شروع کر دے، تاکہ تم پر ہی بھونکنا شروع کر دے. اس نے کہا کہ یہ مسلمان یہ اتنے سر پہ چڑھ گئے ہیں کہ ہم نے ان کو پناہ دی، ہم نے ان کو اپنے مالوں میں ہر چیز میں شریک کیا، یہ ہمارے پاس لوٹے پٹے آئے تھے، ہم نے ان کو ہر چیز میں شریک کیا، ابھی دیکھو یہ ہم سے ہی لڑتے ہیں اور یہ ہمارے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں. تو یہ بدبخت عبداللہ بن عبی نے یہ بات کہی، اور پھر اس موقع پر اس کو اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کا موقع ملا. تو یہ پرخاش تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے وہ ایک معزز شخص تھا اپنے علاقے کا، اسے سردار بنانے لگے، اس کی سرداری پر ٹھوکر لگی تھی، اس کی سرداری اس کے ہاتھ سے گئی تھی، تو وہ دل سے مسلمان ہی نہیں ہوا تھا. اس نے اپنا غصہ نکالنے کے لیے یہ بات کہی. اس نے کہا کہ اب یہ مہاجر زیادہ ہی جو ہے سر پہ چڑھ گئے ہیں، مدینہ جا کر ہم ان سے خوب لڑیں گے اور خوب لڑ کر ہم ان کو نکالیں گے. اس کا خیال یہ تھا کہ میں یہ فتنہ پیدا کرتا ہوں، انصار میرے ساتھ مل جائیں گے. لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا، آپ نے فرمایا یہ تو جاہلیت کی پکار تھی، یہ فتنہ دب گیا اور مہاجر انصار پہلے ہی شیر و شکر تھے، وہ دوبارہ آپس میں محبت کرنے والے، اور تھوڑا سا اختلاف ہوا، شیطان درمیان میں آیا، اللہ کی مدد ہوئی، شیطان کو اپنا وار کرنے کا موقع نہیں ملا. تو عبداللہ بن عبی نے یہ جو کلمات کہے تھے، تو جب یہ کلمات عبداللہ بن عبی کا بیٹا عبداللہ بن عبی وہ مسلمان تھا،
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جان نثار تھا. جب اس نے یہ کلمات سنے تو حدیث صحیح حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ مدینہ منورہ سے بھی باہر تھے یہ لوگ. تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ منافقین مدینہ آنے لگے تو وہ مدینہ کی سرحد پر پہلے آ گئے عبداللہ بن عبداللہ بن عبی, اور وہاں تلوار نکال کر تلوار سوار کے کھڑے ہو گئے اور انہوں نے اپنے باپ کو عبداللہ بن عبی کو مدینہ میں داخل ہونے سے روک دیا. کہا کہ تم نے یہ کلمات کہے تھے تو تم ازل ہو, سب سے ذلیل ہو, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعز ہیں, سب سے معزز ہیں. اب نبی کا حکم ہوگا تو تم مدینہ میں داخل ہوگے. تم اپنے آپ کو سب سے ذلیل مانو گے تو تم مدینہ میں داخل ہوگے, ورنہ تم مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک نبی کا حکم نہ ہو. عبداللہ بن عبی بڑا سٹ پٹایا, بڑا اس نے اپنے بیٹے کو سمجھانے کی کوشش کی کہ بھی ادھر بات, کبھی ادھر بات, لیکن وہ نہ مانے. انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت ہوگی تو میں تمہیں داخل ہونے کی اجازت دوں گا, ورنہ نہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اجازت ملی تو پھر عبداللہ بن عبی نے اپنے باپ کا راستہ چھوڑا, ان کے بیٹے نے اپنے باپ کا راستہ چھوڑا. عبداللہ بن عبی نے تو پہلے تو یہ جو کلمات ہیں لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ينفضوا, یہ کلمات اور لیخرجن العز منہ الاذل, پہلے تو یہ کلمات ماننے سے انکار کر دیے, میں نے یہ کلمات کہی ہی نہیں. اصل میں یہ کلمات مسلمانوں میں سے ایک چھوٹی عمر کے مسلمان تھے زید بن ارقم, انہوں نے یہ کلمات سن لیے. عبداللہ بن عبی اس قسم کی کلمات بہت اوپن علن اعلان نہیں کہتا تھا, کیونکہ وہ تو ڈرتا تھا, وہ تو ڈر کی وجہ سے اسلام کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے مسلمان ہوا تھا. یہ بات یاد رکھیے کہ نفاق تب ابھرتا ہے جب اسلام کو غلبہ ہو. اگر اسلام مغلوب ہو تو کسی کو منافق ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. منافق ہونے کی ضرورت تب ہوتی ہے کسی کو جب وہ دیکھے کہ اسلام کا غلبہ ہے, اور اگر میں اسلام کا اظہار نہ کروں تو مجھے دنیاوی نقصان پہنچ سکتا ہے, تو اس وقت لوگ نفاق کا اظہار کرتے ہیں, اسلام لاتے ہیں اور اندر کھاتے ہوئے کافر ہوتے ہیں. تو عبداللہ بن عبی اس قسم کے کلمات اوپن علانیہ نہیں کہتا تھا, اپنے ساتھیوں کے اندر اس قسم کی کلمات کو بولتا تھا, لیکن یہ کلمات ایک چھوٹی عمر کے صحابی نے سن لیے تھے. تو انہوں نے جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا عبداللہ بن عبی کو, تم نے یہ کلمات کہے ہیں. عبداللہ بن عبی آگے سے قسمیں کھا کھا کر, منافقوں کی عادت ہے قسموں کو ڈھال بنایا ہوتا ہے, تو قسمیں کھا کھا کر دل نہیں قسم, میں نے تو یہ کلمات کہی نہیں, میں نے تو کلمات کہی نہیں. تو اب وہ جو چھوٹی عمر کے صحابی تھے, صحابہ کے نام کہنے لگے, شاید انہیں کو سننے میں غلطی لگ گئی ہے. تو بڑے ان کا دل برا ہوا کہ عبداللہ بن عبی تو اپنی بات سے مکر گیا ہے, اس کے بڑا ہونے کی وجہ سے اس کی بات کی لوگ تائید کر رہے ہیں اور میری بات کی لوگ تائید نہیں کر رہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیتیں اتار کر چھوٹی عمر کے صحابی کی بات کی تصدیق کی کہ یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, انہوں نے یہ کلمات کہے ہیں. قرآن کریم میں اللہ نے یہ بات بتا دی کہ عبداللہ بن عبی منافق اس قسم کے کلمات کہتے رہتے ہیں, انہوں نے یہ کلمات کہے ہیں. یحلفون باللہ ما قالوا, اللہ کی قسم اٹھاتے ہیں انہوں نے نہیں کہا. ولقد قالوا كلمة الكفر, وہ کلمہ کفر کہہ چکے ہیں. وهموا بما لم ينالوا, اور انہوں نے اس چیز کا ارادہ کیا ہے جس کو وہ پہنچ نہیں سکے, وہ جس مقصد کو پہنچ نہیں سکتے انہوں نے اس قسم کے الفاظ کہے ہیں کہ ہم وہ خطرناک مقاصد حاصل کریں, وہ خطرناک مقاصد اپنے حاصل کر نہیں سکتے, کیونکہ اللہ نبی کے ساتھ ہے, اللہ مسلمانوں کے ساتھ ہے, اللہ مسلمانوں کو نقصان نہیں ہونے دیں گے. لیکن انہوں نے ایسے کلمات کہے ہیں جس سے انہوں نے بہت برا ارادہ کیا, لیکن وہ جو اس سے اصل ارادہ چاہتے تھے اصل ارادہ پورا نہیں کر سکے. وما نقموا الا ان اغناهم الله ورسوله من فضله, انہوں نے نہیں انتقام لیا مگر صرف اسی بات کا کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے انہیں اللہ کے فضل سے غنی کر دیا تھا. اللہ نے انہیں مال دیے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں مال غنیمت میں سے حصہ دیتے ہیں, تو وہ اسی بات کا انتقام لے رہے ہیں کہ اللہ نے ان پر بڑا ہی دنیاوی کرم کیا ہوا ہے, دنیاوی مال و دولت ان کے پاس ہے, انہوں نے صرف اس بات کا انتقام لیا. فَإِن يَتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَّهُمْ, اگر توبہ کر لیں ان کے لیے بہتر ہے. وَإِن يَتَوَلَّوْا يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ عَذَابًا أَلِيمًا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, اگر وہ توبہ کرنے سے پھر گئے تو اللہ انہیں دنیا اور آخر میں عذاب عظیم دے گا, دردناک عذاب دے گا. تو بہرحال انہوں نے بڑا قسمیں اٹھائی, ہم نے یہ بات نہیں کہی, اللہ نے قرآن میں اتار دی ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے. تو پھر ان کے بیٹے نے جیسے میں نے ذکر کیا
کہا کہ پہلے آپ مانیں کہ آپ ذلیل ہیں تو پھر آپ کو بزرگ بنے گا. اور پھر کئی ایسے واقعات ہوئے کہ جن واقعات پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اجازت دیں کہ میں اس منافق کی گردن اتار دوں. خاص طور پر جب یہ واقعہ ہوا, جب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک الفاظ پہنچتے اس نے انکار کر دیا, جب اللہ نے قرآن کی آیتیں اتار دی تو حضرت عمر کہنے لگے کہ مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس کو قتل کر دوں. کئی صحابہ کرام نے آپ سے مطالبہ کیا کہ ہماری غیرت گزارا نہیں کرتی کہ یہ شخص جو ہے یہ زندہ رہے جب یہ اتنی بکواس کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے منع کر دیا, آپ نے فرمایا کہ چھوڑ دو کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ محمد اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں. ظاہری طور پر تو اس نے اسلام کا کلمہ پڑھا ہوا تھا, لوگوں کی نظروں میں تو وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں اسے چھوڑ دو, کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں. آپ نے یہ نہیں کہا کہ یہ قتل کے مستحق نہیں ہے, اس کو قتل نہیں کرنا چاہیے, اس کے جرم ایسے نہیں ہے کہ اس کو قتل کر دیا جائے, یہ نہیں فرمایا. یعنی وہ ہے کہ آپ نے تائید کی کہ یہ واقعی ہی اس کی باتیں ایسی ہیں کہ یہ قتل کا مستحق ہے, لیکن آپ نے ایک اور وجہ سے نیوز کیا حضرت عمر کو دیگر صحابہ کرام کو, کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ محمد اپنے ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں, وہ ساتھی جو اندر سے کافر ہیں لیکن اوپر سے وہ کلمہ پڑھ رہے ہیں. تو اس سے لوگوں کو غلط پیغام نہ ملے, کافروں کو جو ایمان لانا چاہتے ہیں وہ کہیں کہ محمد مسلمان اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کر دیتے ہیں, یہ تاثر نہ ملے. اس صرف اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا. جب ان کے بیٹے کو پتہ لگا کہ یہ سارے معاملات اتنے حد سے بڑھ گئے ہیں اور مسلمان یہ بات کہہ رہے ہیں, تو انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خود تقاضا کیا, ان کے بیٹے عبداللہ بن عبید, انہوں نے تقاضا کیا کہ اے اللہ کے رسول, مجھے اپنے باپ سے بڑی محبت تھی اسلام لانے سے پہلے, اور میں اپنے باپ کی بڑی عزت بڑا احترام کرتا تھا. اب اپنے باپ کے بارے میں اس قسم کی چیزیں سن رہا ہوں, تو اگر کبھی آپ کا دل میرے باپ سے رنجیدہ ہو اور آپ چاہیں کہ وہ اس کو قتل کر دیا جائے, تو آپ کسی اور صحابی سے نہ کہیے گا کہ اسے قتل کرے, آپ مجھے بتائیے گا, میں اپنے باپ کو اپنے ہاتھ سے قتل کروں گا. اگر کوئی اور شخص اسے قتل کرے, کہیں ایسا نہ ہو کہ کبھی میرے دل میں اس کے خلاف ہو جاؤں, یا میرے دل میں اس صحابی کے بارے میں یہ بات ہو کہ اس نے میرے باپ کو قتل کیا ہے, تو اگر میرے باپ قتل کرنا ہو تو آپ نے مجھے بتانا ہے, میں اپنے باپ کو خود قتل کروں گا. عبداللہ بن عبید نے یہ بات کہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر انہوں نے اس کا عملی ثبوت دیے جب وہ مدینہ کی سرحد پہ کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے کہ تم مانو کہ تم سب سے ذلیل ہو, حالانکہ وہ اپنے باپ سے ان کو بڑی محبت تھی, اس کا نفاق ظاہر ہونے سے پہلے بڑی محبت تھی, لیکن انہوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سب سے معزز ہیں, تم سب سے ذلیل ہو, تم اس کو مانو کہ میں تمہیں جانے دوں گا, میں جانے نہیں دوں گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت ملی تو انہوں نے جانے دیا, ورنہ انہوں نے کہا میں جانے نہیں دوں گا, میں قتل کر دوں گا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے فرمایا وللہ العزت وللرسولہ وللمؤمنین, اللہ ہی کے لیے عزت ہے ساری کی ساری, وللرسولہ اور اللہ کے رسول کے لیے, وللمؤمنین اور مؤمنین کے لیے, ولکن المنافقین لا یعلمون, لیکن منافق لوگ نہیں جانتے. منافق لوگ سمجھتے ہیں کہ عزت یہ دنیا میں دنیا داروں کے ہاتھ میں, دنیا میں مالدار لوگوں کے ہاتھ میں ہے, ہمارے پاس مال ہے ہم زیادہ معزز ہیں, مسلمانوں کے پاس مال نہیں ہے وہ ذلیل ہے. تو منافق عزت اور ذلت کا معیار مال و دولت دنیا داری کو سمجھتے ہیں, حالانکہ عزت اور ذلت کا معیار عزت اللہ کے پاس ہے, جو اللہ والا ہے وہ معزز ہے, جو اللہ والا نہیں ہے وہ ذلیل ہے. کہ دنیا میں اس کے پاس ظاہری طور پر اللہ ہی اپنے مخالف کو مال دے دے, اللہ ہی اپنے مخالف کو کوئی اقتدار دے دے, کوئی نعمت دے دے, آزمائش کرتے ہوئے اس پر, اس کے لیے عذاب بنا کر اگر اللہ کوئی اصول دنیاوی مال دے دے, وہ اس کے لیے ایسے عذاب بن جائے کہ وہ اس مال کی وجہ سے اسلام ہی قبول نہ کرے, وہ اس مال کی وجہ سے, اس اقتدار کی وجہ سے اللہ کی عبادت ہی نہ کر سکے, تو ایسا مال اور اقتدار انسان کے لیے دشمن بن جاتا ہے, انسان کا دشمن بن جاتا ہے, ایسا مال اور ایسا اقتدار انسان کے لیے عذاب بن جاتا ہے. اصل عزت وہ مال و دولت اقتدار میں نہیں ہے, اصل عزت اللہ کے پاس ہے. اللہ فرماتے ہیں وللہ العزت, العزت کا لفظ بعد میں ہے اور للہ پہلے ہے, اصل میں للہ کو آگے آنا چاہیے تھا, اصل عبارت ہونی چاہیے تھی والعزت للہ, اصل عبارت یہ ہونی چاہیے, للہ کا حق یہ تھا کہ وہ بعد میں آتا, جس کا حق بعد میں آنا ہو اگر وہ پہلے آ جائے تو اس سے معنی کے اندر کیا اضافہ ہوتا ہے, میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں, معنی کے اندر حسر پیدا ہو جاتا ہے. تو وللہ العزت وللرسول وللمؤمنین, اس کے اندر حسر ہے,
ہم کیا ترجمہ کریں گے؟ اور اللہ ہی کے لیے ساری کی ساری عزت ہے، اور اللہ کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے ساری کی ساری عزت اللہ ہی کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں. جب اللہ کے لیے ہے تو اللہ کے رسول کے لیے بھی ہے اور مومنین کے لیے بھی. اچھا، یہاں اللہ فرما رہے ہیں کہ ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے، مومنین کے لیے، صرف انہی کے لیے ہے، گویا کہ غیروں کے لیے نہیں، یعنی کافروں کے لیے، کافروں کے ائمہ کے لیے، کافروں کے سرداروں کے لیے کوئی عزت نہیں. ساری کی ساری عزت اللہ، اللہ کے رسول اور مومنین ہی کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں. اچھا، یہاں تو اللہ نے اپنے ساتھ اپنے رسول کا اور مومنین کا ذکر کیا ہے، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں، اللہ پر ایمان لاتے ہیں، ان کا ذکر کیا ہے. ایک اور آیت کریمہ میں اللہ فرماتے ہیں فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، عزت ساری کی ساری صرف اللہ کے لیے. منافقین کے بارے میں وہ آیت ہے سورہ نساء کی، منافقین جب یہودیوں سے دوستی کرتے تھے، کافروں سے دوستی کرتے تھے کہ مشکل آئے تو ہمیں کافر بچا لیں گے، ہم یہودیوں کی چھتری میں آ جائیں گے، ان کی پناہ میں آ جائیں گے، تو جب منافق وہ یہودیوں سے دوستی کرتے تھے، اللہ نے منع کیا مسلمانوں کو، اور کیونکہ منافق بھی ظاہر کلمہ پڑے ہوئے تھے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، اے ایمان والو، کافروں کو مومنوں کے علاوہ دوست نہ بناؤ. پھر اللہ نے فرمایا ایبتغون عندهم العزہ، جو لوگ مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست بناتا ہے، کیوں دوست بناتا ہے؟ ان کے پاس مال و دولت ہے، اقتدار ہے، عزت ہے. فرمایا عزت کے لیے ان کو دوست بناتے ہو. ایبتغون عندهم العزہ، کیا یہ جو لوگ کافروں کو دوست بناتے ہیں وہ ان کے پاس عزت چاہتے ہیں؟ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، تو بس بے شک عزت ساری کی ساری اللہ کے لیے. عزت تو ساری اللہ کے پاس ہے، کسی کو عزت چاہیے تو اللہ سے تعلق مضبوط کر لے. عزت تو کبھی بھی کافروں کے پاس نہیں ہے، مال کے لیے عزت نہیں ہے، اقتدار کی عزت نہیں ہے، عزت تو ساری کی ساری اللہ کے لیے. اس آیت کریمہ میں فرمایا ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے، اور یہاں اللہ فرما رہے ہیں عزت اللہ کے لیے اور اللہ کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے ہے. ان دونوں باتوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں، یعنی کافروں کے لیے کافروں کی کوئی عزت نہیں، عزت ساری ہے تو اللہ کے لیے. جب اللہ کے لیے ہے، اللہ نے دینی کس کو؟ اللہ نے کافروں کو دینی ہے، اللہ نے اپنے دشمنوں کو دینی ہے، اللہ نے شیطان کو دینی ہے، اللہ نے منافقین کو دینی ہے؟ نہیں. اگر ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے ہے تو اللہ نے اپنے رسول اور اللہ والوں کو دینی ہے، کس کو دینی ہے؟ اللہ جس کا دوست ہے اللہ نے اس کو دینی ہے. اور اللہ کس کا دوست ہے؟ انما ولیکم اللہ ورسولہ، تمہارا دوست تو اللہ ہے اور اللہ کا رسول ہے اور ایمان والے ہیں. تو اللہ کا جس کے ساتھ تعلق ہے، ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے ہے، تو اللہ نے اپنے تعلق والوں کو عزت دینی ہے، جن میں سر فہرست اللہ کے رسول ہیں اور پھر مومن ہیں. تو دونوں آیتوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے ہے. یہاں فرمایا عزت تو صرف اللہ کے لیے، اللہ کے رسول کے لیے اور مومنین کے لیے، وہ اللہ سے ہی ملتی ہے. کبھی بھی کفر کے ساتھ، نفاق کے ساتھ، ظاہری مال و دولت کے ساتھ عزت نہیں مل سکتی. اصل میں عزت اگر ہے تو اللہ کے لیے ہے، اور اللہ سے عزت ملتی ہے اللہ کے رسول کو اور ایمان والوں کو. باقی جو ہے نا دھوکہ ہے ہمارے سامنے، وہ ہمیں ظاہراً عزت لگتی ہے، وہ عزت ہوتی نہیں ہے اصل میں، وہ اصل میں آزمائش ہوتی ہے انسان کی. دیکھیے عزت، مال، اقتدار، تو عز و منتشا و تجل و منتشا، واضح ہے. دیکھیے یہ آیتیں جو ہے نا، اب سب آیتوں کو اور سب چیزوں کو اکٹھا کرنا ہے نا. عزت اگر ہے تو اللہ، دیکھیے، اور یہ اس میں حسر ہے، اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ گرامر کے روح سے اس میں حسر ہے. للہ کا مقام بعد میں تھا، جب وہ پہلے آ گیا ایاک نعبد و ایاک نستعین کی طرح، تو حسر پیدا ہو گیا. ترجمہ کرنا پڑے گا کہ عزت اللہ کی ہے اور اللہ کے رسول کی اور مومنین کی، صرف ان کی ہے اور کسی کی نہیں ہے. اگر کسی کی ہمیں نظر آئے تو وہ اصل عزت نہیں ہے، وہ عذاب ہے. اس کو یعنی بالکل اس طرح سمجھے جس طرح ہم نے کئی دفعہ پڑھا قرآن کریم میں، اللہ کئی دفعہ مال دے دیتے ہیں کافروں کو، منافقوں کو. اللہ کئی دفعہ اقتدار دے دیتے ہیں کافروں کو، منافقوں کو. وہ مال اور اقتدار ان کے لیے اللہ کی رحمت نہیں ہے، ان کے لیے اللہ کی نعمت نہیں، وہ تو عذاب ہے ان کے لیے، وہ تو فتنہ ہے ان کے لیے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں کہ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ، یہ جو ہم نے ان لوگوں کو مال و دولت دے رکھی ہے، آپ اس کی طرف اپنی نظر لمبی نہ کریں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کو للچا کر نہ دیکھیں. یہ جو ہم نے ان کو قسم قسم کی نعمتیں دی ہیں، یہ نعمتیں نہیں ہیں، ان کو نعمت نہ سمجھیں، یہ تو فتنہ ہے ان کے لیے. نفسی نہ ہوتی، یہ تو ہم ان کو فتنے میں ڈالنا چاہتے ہیں. ورزق رب کے خیر وابقا،
اور آپ کے رب کا رزق زیادہ بہتر اور باقی رہنے والا جو مومنین کے لیے. اور منافقین کے بارے میں فرمایا فلا تعجب کا مال ہوں ملا اولاد ہوں, یہ منافقوں کے مال اور اولادیں آپ کو تعجب میں نہ ڈالیں. انما یرید اللہ لیعذبہم بها فی الحیات الدنیا, اللہ اس مال اور اولاد جس کو دنیا کے اندر بڑا ایک مال و دولت بڑا عزت کا باعث سمجھا جاتا ہے, یہ ان کے لیے عزت نہیں ہے اصل میں, یہ ان کے لیے نعمت نہیں ہے مال اور اولاد, یہ تو عذاب ہے ان کے لیے. اس مال اور اولاد میں پڑھ کر وہ توبہ نہیں کرتے, وہ ان میں مگن رہتے ہیں, اچانک موت آ جاتی ہے, وہ ان میں مگن رہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے شکنجا سخت ہو جاتا ہے, تو یہ عزت نہیں ہے اصل میں, یہ ظاہری جو ہے وہ دھوکہ ہے, یہ بلبلا ہے پانی کا آپ سمجھیے. عزت اصل میں وہ ہوتی ہے جو دیکھیے, ایک شخص آپ کہیں گے کہ جی ہمارے جو حکمران ہیں بڑے معزز ہیں, کہ کیسی عزت ہے کہ ایک دن عزت تھی اور آج کوئی بندہ ذلیل ہو. اب پرانے حکمران جو ہے کتنے معزز تھے, اب آج کہاں ہے ان کی عزت. عزت ایسی ہوتی ہے, عزت یہ نہیں ہوتی پانی کے بلبلا, وہ کچھ دیر کے لیے عزت ہے اور اگلے لمحے وہ مٹی میں مل کر مٹی ہو رہا ہے اور اس کا کوئی نام و نشان باقی نہیں. عزت تو یہ نہیں ہے, عزت تو وہ ہے جو دائمی ہو, ہمیشہ ہو, اور وہ بعد والے بھی یاد رکھیں, اور وہ تا قیامت عبدالآباد تک ہو. جس کو جو حقیقی عزت ہے وہ تو صرف اور صرف مومنین کے لیے, اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اور مومنین کے لیے جس کو اللہ دے. اس معنی میں آپ دیکھیں تو کافروں کی کوئی عزت نہیں ہے, کوئی کامیابی نہیں ہے, کوئی نعمت نہیں ہے کافروں کے لیے. اگر ہے بھی کچھ تو وہ ایک دھوکہ ہے. جو سورہ کاف میں اللہ فرماتے ہیں اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, یہ جو کچھ ہمیں دنیا کے اوپر ملتا ہے یہ دنیا کی زیب و زینت ہے ظاہری, یہ صرف آزمائش کے لیے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا, ہم تو اس کو چٹیل میدان بنا دیں گے. یہ بڑے بڑے آپ کو جو ہے وہ ٹوئن ٹاور اور ورلڈ ٹریڈ سینٹر اور یہ بنتے جائیں گے, ختم ہوتے جائیں گے, مٹی میں ملتے جائیں گے, یہ کیسی عزت ہے اور یہ کیسا اقتدار ہے؟ یہ کوئی اقتدار اور کوئی عزت نہیں ہے حقیقت میں, یہ تو ایک آزمائش ہے, پانی کا بلبلا ہے. اس کی مثال اللہ فرماتے ہیں, اس کی مثال آسمان سے بارش کی طرح ہے, بارش آتی ہے, فصل لہلہاتی ہے, پھر فصل ختم ہو جاتی ہے. تو اصل عزت یہ نہیں ہے, اصل عزت وہ ہے جو اللہ کے نبیوں کو حاصل ہے, اصل عزت وہ ہے جو اللہ کے اولیاء کو حاصل ہے, اور وہ ہمیشہ سے حاصل ہے, جو گزر چکے ہیں وہ بھی آج بھی, اور یہ ہمیشہ حاصل رہے گی, مرنے کے بعد بھی حاصل رہے گی, قیامت کے دن بھی حاصل رہے گی, اور ہم عبدالآباد تک ان کو حاصل رہے گی. تو ساری کی ساری عزت اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اور مومنین کے لیے. ولکن المنافقین لا یعلمون, لیکن منافق لوگ نہیں جانتے. آگے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, نہ تمہیں غافل کر دیں تمہارے مال اور تمہاری اولادیں اللہ کے ذکر سے, نہ تمہارے مال تمہیں غافل کریں, نہ تمہاری اولادیں تمہیں غافل کریں اللہ کے ذکر سے. کس کو خطاب ہے؟ جن لوگوں کو ایمان کا دعویٰ, جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں, مومنوں کو کبھی ان کے مال اور اولادیں اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی. کن کو غافل کرتی ہے؟ جن کا ایمان کا دعویٰ اگر ہو تو جھوٹا ہو, یا جن کو ایمان کا دعویٰ کے خلاف جہاد ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا. دیکھیے ہمیں قرآن کریم یہ تو کہتا ہے کہ منافقوں کے ساتھ جو رویہ ہے وہ سخت رکھنا چاہیے, ان کے ساتھ وہ پیار کا اور وہ محبت کا تعلق نہیں ہوگا جو مومنوں کے ساتھ ہوتا ہے. جو وہ اپنا نفاق نہیں چھپاتے اور وہ اپنا بغض نکالتے رہتے ہیں اور وہ اس قسم کی بکواسات کرتے رہتے ہیں, تو مومنوں کو بھی خطاب ہے کہ مومن بھی منافقوں سے سخت رویہ رکھے. یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم, اے نبی کافروں سے جہاد کیجئے اور منافقین سے, واغلظ علیہم ان پہ سختی کرے. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں جاہد الکفار والمنافقین, کافروں اور منافقین دونوں سے جہاد کا حکم ہے, واغلظ علیہم دونوں پر سختی کا حکم ہے. بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اصل میں جو پہلی چیز ہے اس کا تعلق کافروں کے ساتھ ہے, اور منافقین کا تعلق دوسری چیز کے ساتھ ہے جو بعد میں ہے. یا ایھا النبی جاہد الکفار, اے نبی کافروں سے جہاد کریں, والمنافقین واغلظ علیہم, اور منافقین سے اور ان پہ سختی کریں. تو کہتے ہیں جہاد کافروں سے ہے, منافقین سے جہاد قتال تو نہیں ہے, ان سے انہوں نے سختی ہے.
اللہ تعالیٰ عالم. اصل میں ایک منافقت ہوتی ہے, ایک زندگیت ہوتی ہے, ایک زندگی ایک شخص ہوتا ہے, ایک بندہ جو ہے وہ ایمانیات کا مذاق اڑائے, ایک بندہ شاعر اللہ کا مذاق اڑائے, اس کو زندگیت کہتے ہیں. زندگیت کی سزا تو پتہ لگا اسلام میں. تو اب کیا چیز نفاق, کس حد تک ایک چیز نفاق ہوگی اور ایک چیز جو ہے وہ کب زندقہ بنے گا, تو یہ بہرحال یہ فیصلہ کرنا علماء کا کام ہے. تو زندگیت کی سزا قتل ہوتی ہے. تو بہرحال منافقین سے عام مسلمانوں میں لگایا تھا رکھا جا سکتا جن کا نفاق ظاہر ہو. پھر منافق دو طرح کے, ایک منافق وہ ہے جو عقیدے کے منافق ہیں اور ایک منافق ہے جو عملی, یعنی ہے مسلمان لیکن ان کے اندر عملی کمزوریاں ہیں. عملی منافق کا معاملہ اعتقادی منافق والا نہیں ہوتا. یہ جو آیات ہیں اور یہ جو احکامات ہیں یہ اعتقادی منافقین کے احکام ہیں. ویسے کہنے کا تو جھوٹ بولنے والا بھی منافق ہے, حدیث میں وعدے کی خلافی وعدہ خلافی کرنے والا بھی منافق ہے, اور لڑائی کے وقت غالب گلوچ کرنے والا, اپنے آپ پر قابو نہ رکھنے والا بھی منافق ہے, مال امانت میں خیانت کرنے والا بھی منافق ہے. لیکن یہ عملی نفاق ہے, ایک اعتقادی نفاق ہوتا ہے. اصل میں نفاق بھی چھوٹا نفاق ہے عملی اور بڑا نفاق ہے اعتقادی. کفر بھی چھوٹا کفر بڑا کفر ایک جیسے نہیں ہے, دونوں میں بڑا فرق ہے. چھوٹا کفر حقیقی کفر نہیں ہوتا, وہ چھوٹا گناہ نہیں ہوتا, بہت بڑا گناہ ہوتا ہے, اس لیے اس کو کفر کہا جاتا ہے. لیکن وہ حقیقی کفر کی طرح نہیں ہوتا, وہ کفر کے مقابلے میں چھوٹی چیز ہوتی ہے, گناہ کے حوالے سے بہت بڑی چیز ہوتی ہے. جب یہ چیز کو کفر کہہ دیا گیا پتہ لگا وہ کتنی بری ہے اللہ کے, لیکن وہ حقیقی کفر نہیں ہوتا, وہ کفر دونوں کفر ہوتا ہے چھوٹا کفر. اسی طرح شرک کی بھی یہ جو بڑی بڑی چیزیں ہیں نفاق کفر شرک, سب کی دو دو قسمیں, بڑا اور چھوٹا ان کے نام ہیں. بڑا نفاق کو اعتقادی نفاق کہتے ہیں, چھوٹے نفاق کو عملی نفاق کہتے ہیں. بڑا کفر چھوٹا کفر کفر دونوں کفر. اور شرک بھی ایک کو شرک اکبر ایک کو شرک اصغر کہتے ہیں. ریاکاری احادیث سے یہ تقسیم ثابت ہے, ریاکاری شرک اصغر تو شرک اکبر ہو. تو ان چیزوں کو چاہے چھوٹی کیوں نہ ہو, شرک کفر یا نفاق, یہ لفظ اتنے خطرناک ہیں کہ یہ چھوٹے بھی ہوں تو یہ بڑے بڑے گناہ بن جاتے ہیں, یہ ہلاک کرنے والے گناہ بن جاتے ہیں اگرچہ یہ چھوٹے ہی کیوں نہ ہو. باقی یہ جو کفر اور شرک اور منافقین کے جو احکام ہیں وہ قرآن کریم میں شرک اکبر کفر اکبر اور اعتقادی نفاق کے بارے میں احکام ہیں. اللہ تعالیٰ عالم. تو فرمایا کہ جب پیچھے اللہ نے منافقین کا ذکر کیا اور منافقین کے نفاق کی بنیادی وجہ دنیاوی مفادات ہوتے ہیں, حقیقی ایمان نہیں ہوتا, مال و دولت, ہمیں مال و دولت ملے اپنے لیے اپنی اولاد کے لیے جائز ناجائز طریقے سے مال کمانا, تو وہ چیزیں جو انسان کو نفاق میں مبتلا کرتی ہیں, آیت نمبر 9 میں اللہ نے انہیں کی مذمت کی ہے. اور اللہ فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو, لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, تمہیں تمہارے مال اور اولادیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں. منافقین کو انہی دو چیزوں نے اللہ کے ذکر سے غافل کیا ہوا ہے, انہی دو چیزوں نے نفاق میں مبتلا کیا ہے. تو یہی فرق ایمان والوں کا منافقین کا ہوتا ہے. ایمان والے وہ ہوتے ہیں کہ ان کو ان کے مال اور ان کی اولادیں اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی. مال اولاد ہو وہ مال کو اللہ کے نام خرچ کرتے ہیں, وہ اولاد کی اچھی تربیت کرتے ہیں اور وہ اولاد کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی نہیں کرتے. ان کے مال اور اولادیں انہیں نماز سے نہیں روکتی, انہیں زکوٰۃ سے نہیں روکتی, انہیں نیک کام سے نہیں روکتی. رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ, وہ مرد لوگ جنہیں ان کی خرید و فروخت ان کی تجارت نہ اقامۃ صلاۃ سے روکتی ہے نہ اطاعۃ زکوٰۃ سے روکتی ہے. تو یہ مال اور اولاد کی چیزیں انسان کو دنیا داری کے اندر مبتلا کر دیتی ہیں, یہی چیزیں منافقوں کو نفاق میں مبتلا کر دیتی ہیں. اگر انسان مال اور اولاد کے بارے میں انسان اس فطرے یہ چیزیں فطرہ بن جاتی ہیں انسان کے لیے, مال اور اولاد یہ اللہ کی نعمتیں ہیں دونوں, لیکن جب انسان ان کی وجہ سے دنیا داری میں مبتلا ہو جائے اللہ سے دور ہو جائے تو یہ عذاب ہے دونوں, مال بھی اور اولاد بھی. اور اگر انسان اپنے آپ کو اس فطرے سے بچا لے اللہ کے فضل سے تو یہ چیزیں انسان کے لیے انعام بھی بن جاتی ہیں.
مال اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے اگر وہ اللہ کے حکم کے مطابق خرچ ہو. ایک انسان کو اللہ مال دے گا, مال کو یہاں بھی خرچ کرے, یہاں بھی خرچ کرے, یہاں بھی خرچ کرے, یہ شخص قابل رشک ہے. ایک شخص کو اللہ اولاد دے, وہ اولاد کی اچھی تربیت کرے سیدنا ابراہیم کی طرح, انبیاء کرام نیک لوگوں کی طرح, وہ اپنی اولاد کی تربیت کرے, اولاد اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے, اولاد اس کے لیے دعا کرنے والی بنے, تو یہ اولاد انسان کے لیے بہت بڑا سرمایہ ہے, بہت بڑی نعمت ہے انسان کے لیے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا, مال اور بیٹے دنیا کی زینت ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا, باقی رہنے والی چیزیں نیک اعمال ہیں, وہ نیک اعمال اس مال اور اولاد میں بھی ہو سکتے ہیں. اگر ان مال اور اولاد میں الباقیات الصالحات نہ ہو تو یہ سب سے بڑا فتنہ اور سب سے بڑی آزمائش ہے, یہ دنیا کی زینت ہے. لیکن اگر یہی باقیات الصالحات بن جائے, مال بھی باقیات الصالحات بن جاتا صدقہ جاریہ کی صورت, اولاد بھی الباقیات الصالحات میں شامل ہو جاتی ہے صدقہ جاریہ, ولد صالح یدعو لہ, اس صورت میں. تو چونکہ نفاق کا پیچھے ذکر ہے اور اس آیت میں ان چیزوں کا ذکر ہے جو لوگوں کو زیادہ تر نفاق میں مبتلا کرتی ہیں, تو اللہ فرماتے ہیں یہ فرق ہے مومنوں میں اور منافقین میں. منافق اولاد کی وجہ سے, مال کی وجہ سے دنیا داری میں مبتلا ہو جاتے ہیں, دین سے دور ہو جاتے ہیں, اللہ کے نافرمان بن جاتے ہیں, اور مومن جو ہے وہ اللہ کے ذکر سے, اللہ کی عبادت سے نہ انہیں ان کا مال روکتا ہے, نہ تجارت ان کی, نہ وہ اولاد کے پیچھے پڑ کر, اولاد کی خواہشات کے پیچھے پڑ کر وہ اللہ کو ناراض نہیں کرتے, بلکہ وہ مال اور اولاد کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کرتے ہیں. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, جو یہ کام کرے, یعنی جس کو اس کا مال اور اس کی اولاد اللہ کے ذکر سے غافل کر دے, تو یہ لوگ خسارہ اٹھانے والے لوگ, وہ منافقین کی طرح, یہ بہت بڑا خسارہ ہے, یہ بہت بڑا نقصان ہے جس کا مال اور اولاد اس کو اللہ کے ذکر سے دور کر دے. تو انسان کو مال کو اللہ کی راہ میں استعمال کرنا چاہیے اللہ کے حکم کے مطابق, اور اولاد کی اچھی تربیت کرنی چاہیے کہ اولاد انسان میں صدقہ جاریہ ملے. قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلیهم یوم القیامۃ, سورہ شورا میں ہے. حقیقی خسارہ اٹھانے والے لوگ کون ہیں؟ حقیقی خسارہ اٹھانے والے لوگ وہ ہیں جو اپنے آپ کو نقصان دیتے ہیں, اپنی اولاد کو بھی نقصان دیتے ہیں, نہ خود دین پر عمل کرتے ہیں, نہ اولاد سے دین پر عمل کرواتے ہیں, نہ اولاد کی دینی تربیت کرتے ہیں. حقیقی نقصان اٹھانے والے لوگ وہ ہیں, اپنے آپ کو نقصان میں ڈالا اور اپنی اولاد کو, الذین خسروا انفسهم واهلیهم, اپنے اہل کو, اپنے اہل و عیال کو جو ہے انہوں نے نقصان میں ڈال دیا. حقیقی خسارہ اٹھانے والے لوگ وہ ہیں. وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت, اور خرچ کرو اس سے جو ہم نے تمہیں رزق دیا. اسی مال کی بات ہو رہی ہے جس مال کی وجہ سے انسان فتنے میں مبتلا ہو جاتا ہے, منافقت میں مبتلا ہو جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں اس مال کو اپنے لیے فتنہ نہ بناؤ, اس مال کو اپنے لیے صدقہ جاریہ بناؤ. تو جو ہم نے تمہیں رزق دیا اس سے خرچ کرو, اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی ایک کو موت آ جائے, پھر وہ کہے رب بھی, اے میرے رب, لولا اخرتنی, کیوں نہیں آپ نے مجھے مہلت دی, الى اجل قریب, تھوڑی سی مدت کی, قریبی مدت کی, یہاں قریبی مدت سے مطلب تھوڑی سی مدت ہے. فاصدق, پس میں صدقہ کر لیتا, واکن من الصالحین, اور میں نیکوں میں سے ہو جاتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں موت آنے سے پہلے پہلے خرچ کر لو, موت آنے سے پہلے پہلے صدقہ کر لو. یہ نہ ہو کہ مرتے وقت ایک شخص کے, اے اللہ تعالیٰ تھوڑی سی مہلت دے دے کہ میں صدقہ کر لوں, میرا لاکھوں کا مال ہے, کروڑوں کا مال ہے, وہ اب میرے کس کام کا. مرتے وقت انسان سوچے گا کہ کاش کہ مجھے تھوڑی سی مہلت مل جائے, میں کروڑوں کا مال صدقہ کر دوں, اپنے لیے فائدہ مند بنا لوں. اگر ایک انسان صدقہ نہ کرے, اپنے لیے مال کو فائدہ مند نہ بنائے اور چھوڑ کے فوت ہو جائے, اور وہ گناہ گار ہے, اللہ کا نافرمان ہے, تو اس کا کروڑوں کا اربوں کا مال, اس کا اس کو کیا فائدہ؟ وہ مال اس کے لیے وبالی وبال ہے, حرام طریقے سے کمایا, نہ اس مال میں اس نے اللہ اللہ کے رسول کے حقوق کا دھیان رکھا. وہ مال اس کے لیے فائدہ مند بننے کی بجائے کروڑوں اربوں کا وہ اپنی اولاد کے لیے چھوڑ رہا ہے, اولاد نے تباہ کرنا ہے, غلط کاموں میں استعمال کرنا, سارا وبال اس کے کھاتے میں جانا ہے, کوئی فائدہ نہیں ہے اس اولاد کا, اس مال کا. تو انسان جو ہے وہ خرچ کرے موت آنے سے پہلے پہلے. اس سے پتہ لگا کہ مرتے وقت انسان جو ہے وہ تمنا کرے گا کہ کاش کہ میں صدقہ کروں. مرتے وقت انسان کے سامنے بہت سے حقائق کھلیں گے, اور انسان تمنا کرے گا مرتے وقت جب اس کے سامنے حقائق کھلیں گے, کاش کہ میں فلاں نیک کام کر لیتا, یا مجھے تھوڑا سا تھوڑی سی مہلت مل جائے میں فلاں نیک کام کروں.
قرآن کریم میں اللہ نے مرتے وقت بہت سے لوگوں کی خواہشات کا ذکر کیا ہے. دیکھیے ایک مرنے والا مر جاتا ہے جب وہ فرشتے کو دیکھتا ہے اور فرشتے کے اس کی روح قبض کرنے آتے ہیں, پھر اس کا دنیا سے تعلق ختم ہو جاتا ہے, ابھی اس کی جان نکل رہی ہوتی ہے, اس کے سامنے بہت سی حقیقت واضح ہو جاتی ہے, لیکن وہ دنیا والوں کو بتانے کے قابل نہیں ہوتا کہ اب اس کے ساتھ کیا گزر رہی ہے. اس کے چہرے پر تکلیف کے اثرات ہوتے ہیں اور وہ بڑی ہولناک چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے, لیکن دنیا والوں کو بتانے کے قابل نہیں ہوتا. اللہ کو پتہ ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اللہ نے وہ چیزیں قرآن میں بیان کر دی. قرآن کریم میں کئی آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون, جب ان میں سے کسی ایک کو موت آتی ہے تو وہ کہتا ہے اے میرے رب مجھے لٹا دو, لعلی اعمل صالحا, تاکہ میں نیک عمل کروں. مرتے وقت انسان کو پتہ لگتا ہے نیک عمل کی کیا اہمیت ہے. دوسرے آیت میں اللہ فرماتے ہیں کہ مرتے وقت یہ لوگ دعائیں دیتے ہیں کاش کہ ہم رسولوں پر ایمان لے آتے, کاش کہ ہم رسولوں کی اتباع کر لیتے. مرتے وقت لوگ جو ہیں وہ صدقہ خیرات کرنے کی تمنا کریں گے. تو یہ صدقہ خیرات کرنا کتنی اہم چیز ہے جس کا مرتے وقت انسان کو پتہ لگتا ہے, لیکن مرنے والا بیان نہیں کر سکتا, لیکن اللہ کا بہت بڑا احسان ہے, اللہ نے وہ چیزیں بیان کر دی ہیں ہمارے سامنے. دیکھیں جسے بار کا آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں آخری فاس صدقہ, یعنی اے میرے رب مجھے تھوڑی سی مہلت دے کہ میں صدقہ کر لوں اور نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں. نیک لوگوں میں سے ہوتا ہے صدقہ کرنا, بہت بڑی نیکی ہے. صدقہ کرنے سے قبر کا عذاب ٹھنڈا ہوتا ہے, قبر کی گرمی, قبر کی آگ ٹھنڈی ہوتی ہے. صدقہ کرنے سے قیامت کے دن سایہ ملتا ہے انسان کو. یہ ایک اہم حدیث آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. حضرت ابن عباس نے ایک دفعہ فرمایا, حضرت ابن عباس سب سے بڑے مفسر, من کان لہ مال یبلغ حج بیت ربہ او یجب علیہ فیہ زکاۃ فلم یفعل یسأل الرجعۃ عند الموت. حضرت ابن عباس نے فرمایا جس کے پاس بھی مال ہو وہ مال اس کے پاس اتنا ہو کہ اسے اللہ کے گھر تک پہنچا سکے, بیت اللہ تک پہنچا سکے, یا اس کے پاس مال ہو جس پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے اور اس نے یہ کام نہ کیے ہو, فلم یفعل, نہ اس نے حج کیا ہو نہ اس نے زکوٰۃ دی ہو, اس کے پاس اتنا مال ہے کہ بیت اللہ جا سکتا ہے, اتنا مال ہے کہ زکوٰۃ دے سکتا ہے, لیکن اس نے نہ حج کیا نہ اس نے زکوٰۃ دی. حضرت نے بات سے فرمایا وہ موت کے وقت اللہ سے دعا کرے گا اللہ مجھے دوبارہ لوٹا دے, تھوڑی سی زندگی دے دے. تو ایک آدمی نے کہا یا ابن عباس, ہے ابن عباس اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے مرتے وقت لوٹنے کی دعا کافر کرے گا, مسلمان نہیں کرے گا. آپ تو مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں, یہ تو کافر کرے گا. قرآن سے پتہ لگتا ہے کافر مرتے وقت موت کی تمنا, کافر مرتے وقت کہے گا مجھے تھوڑی سی مہلت دے دے. تو حضرت ابن عباس نے تمہاری بات غلط ہے, یہ صرف کافر نہیں کرے گا, مسلمان بھی مرتے وقت موت کی تمنا کرے گا. ہر شخص مرتے وقت جس کا کوئی نہ کوئی کوتاہی ہے, بڑی ہے یا چھوٹی ہے, مرتے وقت اللہ سے تمنا کریں گے اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے, مسلمان بھی کریں گے. حضرت ابن عباس نے فرمایا میں تم پر قرآن پڑھتا ہوں, تمہیں قرآن کی آیت سناتا ہوں. انہوں نے یہ آیتیں پڑھی, یہ جو آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم, کہنے لگے یہ خطاب کس کو ہے, یہ تو کافروں کو خطاب نہیں ہے, یا ایھا الذین آمنوا کے ساتھ خطاب ہے. اے ایمان والو, تمہیں تمہاری مال اور اولادیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں, جس کو غافل کر دیں وہ خسارہ اٹھا لیا. وانفقوا, یہ اسی ایمان والوں کو خطاب ہے, ایمان والوں کو خطاب ہے کہ موت آنے سے پہلے خرچ کر لو, کہیں ایسا نہ ہو کہ مرتے وقت تم کہو, ایمان والوں کو خطاب ہے کہ ایمان والے بھی مرتے وقت جو ہے وہ اللہ سے دعا کریں گے اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے. صرف کافر نہیں کریں گے, کافر بھی کریں گے, وہ تو کریں گے ہی کریں گے, اے اللہ تھوڑی سی مہلت دے دے کہ ہم ایمان لے آئیں, تھوڑی سی مہلت دے دے ہم نبی کی اتباع کر لیں, تھوڑی سی مہلت دے دے کہ ہم نیک عمل کر لیں, صدقہ کر لیں. کافر بھی کہیں گے, مسلمان بھی کہیں گے. اللہ خود, تو پھر وہ آدمی کہنے لگا, سمجھ آ گئی اس کو, کہنے لگا کہ ٹھیک ہے پھر زکوٰۃ کب واجب ہوتی ہے؟ حضرت ابن عباس نے فرمایا جب مال 200 درہم کو پہنچ جائے, 85 گرام چاندی, 200 درہم, 50 تقریباً 52.5 تولے چاندی, تو کہنے لگا کہ پھر حج کب واجب ہوتا ہے؟ حضرت ابن عباس نے فرمایا الزاد والبعید, جب آپ کے پاس سواری بھی ہو, جب آپ کے پاس زیادہ راہ بھی ہو, کھانے پینے کا بھی خرچہ ہو, تو سواری بھی ہو تو آپ پر حج واجب ہو جاتا ہے. تو بہرحال یہ آیت کریمہ صرف کافروں کے لیے نہیں ہے, یہ تو مسلمانوں کے لیے. اس قسم کی آیات قرآن کریم میں اور بھی ہیں, وہ کافروں کے لیے بھی ہیں. تو گویا کہ مرتے وقت کافر تو کافر, مسلمان بھی جو اللہ کے احکامات کے بارے میں کوتاہی کرتے رہے ہیں, مرتے وقت وہ بھی اللہ سے تمنا کریں گے کہ اے اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں لٹا دے.
اور اللہ نہیں لٹائیں گے, اگلی آیت میں ہے لیکن وہ انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون. شوقا